तगड़ा जबरदस्त वजीफा है। गाड़ी मांगी, अल्लाह आपको ट्रक दे, है ट्रक, तो आपको क्या करना है, आपने गाड़ी मांगी, आपको अल्लाह लैंड क्रूजर दे, है जी। मकान मांगा, अल्लाह आपने आपको बंगला दे, है जी। यानी ये दुनिया का सबसे तगड़ा वजीफा है कि बंदा जो करता है, जो मांगता है, अल्लाह ताला उसे मांगने से पहले अता करता है। यही काबा, यही मस्जिद, यही गुलजार जन्नत है, चले आओ मुसलमानों, यही तख्ते मोहम्मद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। और मोहम्मद का नाम मैंने लिया इसलिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि एक हदीस का मफहूम है कि जो मेरा नाम सुन के दरूद ना पढ़े उसका हमसे कोई तल्लक नहीं, और जो बंदा एक बार दरूद पढ़ता है अल्लाह ताला उसको 10 नेकियां देते हैं, 10 गुनाह माफ़ फरमाते हैं और 10 दर्जात बुलंद फरमाते हैं। ये मैं आज का सबसे तगड़ा वजीफा आपके हवाले करने लगा हूँ। ये वो वजीफा है मेरी बहनों और भाइयों कि जिससे अल्लाह ताला ने डूबे हुए बेड़े तारे, डूबे उस डूबे हुए बेड़े तारे ने, और सानू दसिया नबी प्यारे ने, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर सल्लल्लाहु। अच्छा, ये कलमा मैंने पढ़ा है, कलमा तैयबा, तो अब बात कर देता हूँ सिर्फ 10 सेकंड कि कलमे का विर्द करते रहा करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हर वक्त ज़्यादा ज़्यादा करा करें, आपका मुकद्दर बदल जाएगा। तो यहाँ पर जो मैं आपको वजीफा बताने लगा हूँ ये है, या हय्यो या कयूम, डूबे हुए बेड़ों को मैंने तरते देखा है। आप यकीन करो कि भूखड़ नंगड़ बंदे, अब मैं यहां पर आपको कैसे एक्सप्लेन करूं कि मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं। आप तो कहते हो ना कि हमारी दुआएं इल्तिजाएं पूरी नहीं हो रही, चावल खाते हो, खाना खाते हो, चलते फिरते हो, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको और दे, सेहत आपकी अल्लाह और दे, लेकिन मैंने भूखड़ नंगड़ लोग देखे हैं, वजीफा करते हैं या हय्यो या कयूम, लेकिन बुक्कड़ नंगड़ से मुराद ये नहीं है कि नंगे हैं, भूखे हैं, बड़े सख्त हालात में उस जिंदगी गुजारने के बाद भी खुशबाश हैं। अल्लाह उनके गुजारे चला रहा है, अल्लाह उनका निज़ाम ऐसे ऐसे रेड़ रहा है, पंजाबी में कहते हैं रिड़ दे पे ऐसे चला रहा है स्मूथ कि जैसे पानी पर आप मिसाल अपने किसी दरिया के किनारे बैठो ना, एक कागज की कश्ती बनाओ, है आए आए, ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, है जी, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन की वो यादें, जब हम कागज की कश्ती बनाया करते थे, हैं। तो जैसे बंदा दरिया के किनारे बैठकर कागज की कश्ती बनाए ना, वो किस तरह है, वो जनाब बहती हुई चली जाती है। तो मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जो बड़े, लगता नहीं है कि वो मतलब है कि गुजारा कर पाएंगे, लेकिन अल्लाह ने उनको या हय्यो या कयूम बिरहमतिका अस्तगीस के सदके हर परेशानी से बचाव का छत अनायत किया हुआ है। तो आप तो अल्लाह ताला का शुक्र है ठीक ज़िंदगी गुजार रहे हो, कोई कमियां हैं वो मैं आपको बताता हूँ, अमल अल्लाह ताला दूर फरमाएगा, और ऐसी दूर फरमाएगा आप लोगों में बांटा करोगे और इंशाल्लाह ख़त्म नहीं होगा। 80-80 लाख रुपए का लोगों को फ़ायदा हुआ है जी, 80 लाख रुपए के मकरूज लोग बाद में करोड़ों के कारोबार अपने करने लग पड़े। पहले तो 80 लाख किसी का अदा किया, फिर अपना कारोबार मिल गया। मैं यहाँ पर वाकयात अगर बताना चाहूँ, मेरे पास इतने वाकयात हैं कि मैं बता बता के थक जाऊंगा, आप सुन सुन के भी नहीं थकोगे। वैसे मिसाल ये है ना कि मैं बता बता के नहीं थकूंगा, आप सुन सुन के थक जाओगे, लेकिन नहीं, मैं थक जाऊंगा लेकिन आप नहीं थकोगे, है जी। तो ऐसे ऐसे या हय्यो या कयूम के मुजज़ात यानी करश्मात हैं जी, कि लोग मुझे बताते हैं कि हमारे हालात इतने तंग दस्त थे, हम 50 लाख रुपए, कोई कहता है हम 50 लाख के कर्जे में थे, कोई कहता है हम 80 लाख के कर्जे में थे, कोई कहता है भाई हमारी तो जिंदगी जहन्नम बन चुकी थी। लेकिन या हय्यो या कयूम बिरहमतिका अस्तगीस, और एक मफहूम भी है,
ایک حدیث کا مفہوم بھی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی پریشانی میں یا کوئی رنج و ولم میں ہوتے تو کیا پڑھتے؟ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یہ میں نے ایک جگہ پر باحوالہ پڑھا تھا، اس وقت میں حوالہ میرے ذہن میں نہیں، ورنہ میں آپ کو بتا دیتا. تو دوستو یا حیو یا قیوم، اگر آپ بڑے پریشان ہو، تنگ دست ہو، مجبور ہو، لاچار ہو، کاروبار نہیں ہے، یا اب آپ کے خامد کا کاروبار نہیں ہے. کئی خواتین مجھے دیکھتی ہیں، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، کئی خواتین کمنٹ کرتی ہیں کہ ہمارے خامد کے کاروبار کے لیے دعا کرو. تو دیکھو، ایک تو استغفار پڑھا کرو، دوسرا ایک میں عام یہ جنرل بات کر رہا ہوں، وظیفہ میں نے ابھی بتانا ہے. ایک تو اس استغفر اللہ پڑھتی رہا کرو، اور مرد بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ خالی خواتین کے لیے نہیں ہے. تو اور دوسرا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتی رہا کرو. اتنی برکتیں آپ کو ملیں گی کہ میں کہتا ہوں آپ روز ایک دیگ بانٹا کرو گے محلے میں. یقین کرو، آپ عمل کر کے دیکھو. اور یا حیو یا قیوم کا ایک عمل ہے، میں وہ آپ کو بتاتا ہوں، پھر اجازت چاہوں گا. عمل سے بتانے سے پہلے گزارش ہے، لائک ضرور کریں. اچھی چیز کو جو بندہ لائک کرتا ہے یعنی پسند کرتا ہے، اس کی زندگی میں ہمیشہ اچھائیاں ہی اچھائیاں ہوتی ہیں. اور ایک کمنٹ بھی کرو، ٹھیک ہے، اپنا نام شہر کا نام لکھ دیا کرو تاکہ آپ کو اجازت ہو جائے. اور دوسرا، اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں. آپ کو یعنی اجازت یافتہ وظیفے میں دیتا ہوں. تو دوستو یا حیو یا قیوم کا جو عمل ہے، یہ عمل ایسا عمل ہے کہ یہ دنیا کا سب سے تگڑا زبردست وظیفہ ہے. گاڑی مانگی، اللہ آپ کو ٹرک دے، ہے ٹرک، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ نے گاڑی مانگی، آپ کو اللہ لینڈ کروزر دے، ہیں جی. مکان مانگا، اللہ آپ کو بنگلہ دے، ہیں جی. یعنی یہ دنیا کا سب سے تگڑا وظیفہ ہے کہ بندہ جو کرتا ہے، جو مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے مانگنے سے پہلے عطا کرتا ہے. عمل اس طرح ہے کہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث 1001 مرتبہ روزانہ پڑھا کریں. اور اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ چلتے پھرتے پڑھا کریں. آپ اس سے بھی زیادہ پڑھ پاؤ گے. یہ بڑا میں تجربے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. 1001 مرتبہ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 1001، 1001 مرتبہ پڑھا کریں. اگر آپ مثال ایک جگہ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے، چلتے پھرتے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پڑھتے رہا کریں، پڑھتے رہا کریں. انشاءاللہ آپ کی جو یعنی کہ زندگی کی پریشانیاں ہیں نا، اللہ تعالیٰ ختم فرمائے گا. اور یہاں پر ایک بہت خاص میں جو آپ کو عمل بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب آپ صبح کو آنکھ کھولے نا تو آپ 3 بار پڑھا کرو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. میں نے ایک بندے کو یہ عمل بتایا تھا، 80 لاکھ روپے کا قرضہ اس کا اتر گیا، اور اب وہ کروڑوں کے کاروبار میں ہے، بہترین اپنا گھر بار چلا رہا ہے، کوئی اسے فکر پریشانی نہیں. کرائے کے مکان میں کرائے کا مکان نہیں تھا، وہ حصے داری کا مکان تھا. جیسے یہ ایک بزرگ ہوتے ہیں نا، اور ان کے نیچے ان کے بیٹے، پھر پوتے پوتیاں، وہ کٹھے رہنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ ظاہر ہے ایک گھر جو ہے نا وہ حصہ داری والا ہو جاتا ہے. اب وہ اپنے گھر میں رہ رہا ہے، یعنی کہ اب اس کو جب حصہ ملا تو کرائے پر مجبور ہو گیا جانے پر. لیکن پھر یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پڑھتا رہا، یہ عمل کرتا رہا 1001 مرتبہ. اب جناب اپنا بہترین کوٹھی میں رہ رہا ہے، مکان نہیں ہے، بہترین بنگلے میں کوٹھی میں رہ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ پر کرم کرے گا. روزانہ چلتے پھرتے پڑھے، اس سے بھی زیادہ پڑھ پائیں گے آپ 1001 مرتبہ سے. لیکن اگر ایک جگہ بیٹھ کر پڑھ لیں تو 1001 مرتبہ پڑھا کریں. تسبیح لے لینا، کاؤنٹنگ مشین یہ نظر آ رہی ہے، ہاں اس طرح کی کاؤنٹنگ مشین لے لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ پڑھتے جائیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یہ مشین نظر آ رہی ہے نا، اس پر پڑھتے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے یعنی دن پھیر دے گا. آزما کر دیکھیے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.